چن منی دہکان لے جا خوش انسان، بہت ہی خوبصورت خیالوں کے مالک ہے، بہت ہی اچھی شاعری ہے۔ پکارا تو لہو کھولتا، تو نے پکارا تو لہو کھولتا، تیرے بیٹے تیرے جنباز چلے آئے ہیں۔ یہ ٹبروشس کو دیکھتا شعری ماسیم، محبت سرزمین یسن دے، محبت غیرت بٹا آسمان، محبت مشک گندی جیو چھچم، محبت مشک گندی جیو چھچم، محبت لالے کے جذبات آسمان، چایا یا قسم آٹھ کون سے لے قسم، اور یسن تمام عوام یا قسم، مکوین بتے آزادی گنز رچی کا پھٹ پھٹ بمبرک سی امبا، اور میاں اوشو بیروں کا کنم دومان چکرارم عشقوں میں نمکیل تم بیروں کا دومان کا، ہم اپنے تمام معزز مہمانان کو خوش آمدید کہتے ہیں آج کی آزادی کا اس جو دن ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ ایک درشش کی غزل آپ کی نظر کر رہا ہوں، امید ہے آپ چٹکیوں سے تالیوں سے جوش سے جذبے سے اس محفل کو آگے بڑھائیں گے۔ شکریہ۔ Thank you.